ایک اور آزاد امیدوار پی ٹی آئی کے کھلاڑی بن گئے۔ خیبر پختونخوا اسمبلی کے حلقہ 107 ضلع خیبر سے کامیاب آزاد امیدوار شفیق آفریدی حکمران جماعت میں شامل ہو گئے۔ شفیق آفریدی نے پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما جہانگیر ترین سے ان کی رہائش گاہ پر ملاقات کی۔ اس موقع پر وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا محمود خان اور گورنر شاہ فرمان بھی موجود تھے۔ شفیق آفریدی نے پاکستان تحریک انصاف میں شمولیت کا اعلان کرتے ہوئے کہا کہ انہیں وزیر اعظم عمران خان کی قیادت پر مکمل اعتماد ہے۔ خیبر پختونخوا میں ضم قبائلی علاقوں میں صوبائی اسمبلی کی 16 نشستوں پر انتخابات 20 جولائی کو ہوئے تھے۔